قادیرا سرورا رہنما دستگیر قادیرا سرورا رہنما دستگیر قادیرا سرورا رہنما دستگیر غوثِ اعظم امام مبین بے نظیر غوثِ اعظم امام مبین بے نظیر قادیرا سرورا رہنما دستگیر قادیرا سرورا آدم امام مبین بے نظیر غوثِ آدم امام مبین بے نظیر تیرے ذیلِ قدم اولیاء اصفیاء تیرے ذیلِ سرورِ سرورا پیرِ روشن ضمیر سرورِ سرورا پیرِ روشن ضمیر غوثِ اعظم امامِ مبین بے نظیر ذکر سے سب مشکلیں ذکر سے تیرے تل جائے سب مشکلیں نام سے تیرے پا رہائی اسیر نام سے تیرے پا رہائی اسیر غوثِ آدم امام مبین بے نظیر غوثِ آدم امام مبین بے نظیر تو جسے چاہے دے جس قدر چاہے دے تو جسے چاہے عطا بے نظیر تیری بخشش میرا عطا بے نظیر غوثِ آدم امام مبین بے نظیر غوثِ آدم امام مبین بے نظیر تو ہے خبیر و بشیر و نذیر تو علیم و خبیر و بشیر و نذیر غوثِ آدم امام مبین بے نظیر غوثِ آدم امام یہ وظیفہ ہے ہر غم کا در ماوقار یہ وظیفہ ہے ہر غم کا در ماوقار غوثِ آدم مدد المدد دستگیر غوثِ آدم مدد
المدد المدد دستگیر غوث اعظم مدد المدد.